अस्सलाम वालेकुम क्यूटीज़, कैसी हैं आप सब। मैं अल्लाह ताला से उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगी और खैरियत से होंगी। तो चलें नावल शुरू करते हैं इस दुआ के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसती मुस्कुराती रहें और दुआओं में मुझ चीज़ को भी याद रखें। आमीन या रब्बल आलमीन। ये कहानी और इसके तमाम किरदार मुकम्मल तौर पर फ़र्ज़ी हैं। किसी भी हकीकी शख्स, मकाम या वाक़या से इनकी मुशाबहत महज इत्तफ़ाक़ होगी। मुसन्निफ़ की नीयत किसी की दिल आज़ारी या तौहीन नहीं है। ये सिर्फ़ मेरी सोचों का अक्स है, मेरे ख्वाबों की तस्वीर। अगर किसी से मुशाबहत हो जाए तो ये एक महज इत्तफ़ाक़ होगा। तो चलें नावल स्टार्ट करते हैं। लेकिन एक मिनट, क्या आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है? अगर कर लिया है तो थैंक्स, लेकिन अगर नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी हर नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंच जाए। और हाँ, वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर किया करें यार। तो चलें आतिशेष की एपिसोड नंबर 9 स्टार्ट करते हैं। महक बेटे, बाहर आपके नाम का एक पार्सल आया है। रोशना बेगम ने महक के कमरे में दाखिल होते उसे बताया। मेरे नाम का पार्सल? लेकिन मैंने तो कुछ भी ऑर्डर नहीं किया। महक, जो इस वक्त अपने लैपटॉप पर कुछ काम कर रही थी, हैरान होते हुए बोली। मामा, वो सुंदस का होगा। नहीं बेटा, मैंने पूछा था, वो डिलीवरी बॉय कह रहा था कि तुम्हारे नाम से आया है। रोशना बेगम ने महक की बात की नफ़ी की। अच्छा, तो फिर आप रिसीव कर लें, मैं ज़रा बिज़ी हूँ। महक ने लैपटॉप पर तेज़ी से हाथ चलाते हुए कहा। नहीं बच्चे, मैंने उससे कहा था कि मुझे दे दो, वो बेटी है मेरी, लेकिन उसका कहना है कि ये पार्सल मैम महक के नाम का है, इसलिए इसे सिर्फ वही रिसीव कर सकती हैं। प्लीज़ मैम, समझने की कोशिश कीजिए। मुझे सख्ती से ऑर्डर दिया गया है कि सिवाय मैम महक के ये पार्सल किसी और को नहीं देना। बेटा, इसकी नौकरी का सवाल है, तुम जाकर रिसीव कर लो। तुम्हारे बाबा भी हवेली में नहीं है, वरना वही रिसीव कर लेते। रोशना बेगम ने इस लड़के की मजबूरी बताई। अच्छा, मैं देखती हूँ। हैरत है, मेरे लिए पार्सल किसने भेजा है? महक सोचते हुए बाहर की जानिब बढ़ी। लाएं रमज़ान चचा, इसे यहाँ रख दें। थोड़ी देर बाद महक जब वापस अपने कमरे में आई तो उसके साथ रमज़ान चचा एक बहुत बड़ा बक्स उठाए कमरे में दाखिल हुए। महक ने वह बक्स कमरे की एक साइड रखने का कहा तो रमज़ान चचा वह बक्स रखते वापस चले गए। क्या है इसमें? उसकी चारों बहनें उससे एक साथ सवाल कर गई। मुझे क्या पता, खोलूँगी तो ही पता चलेगा ना, महक ने जवाब देते अपने बेड की साइड दरार से स्मार्ट नाइफ निकालते, काटन की टेप काटते उसे खोला। इसके अंदर मौजूद चीज़ें देखते सब बहनें हैरान होते। कभी इन गिफ्ट्स को देखती तो कभी एक दूसरे के चेहरों को देखती। इसके अंदर से एक बारबी वाइट फ्रॉक विद सैंडल्स, मैचिंग ज्वेलरी, एक रेड रोजेज़ का बुक जिसमें चॉकलेट बॉल्स भी लगी थी और इसके साथ साथ एक बहुत खूबसूरत कार्ड भी था। ये सब अबीहा अभी कुछ सोच ही रही थी। ये सब क्या जीजू ने भेजा है? वाह महक, जीजू तो बहुत रोमांटिक निकले यार। कसम से मुझे ऐसा बंदा मिले तो मैं तो पढ़ाई छोड़कर फ़ौरन से पहले निकाह के लिए हाँ कर दूँ। सुंदस ने चहकते हुए कहा। तुम्हें कैसे पता चला कि ये सब जीजू ने भेजा है? अबीहा ने सवाल किया। जाहिर है शाम में इनकी मंगनी है तो वही भेज सकते हैं, और किसकी इतनी हिम्मत? सुंदस ने कंधे झुकाते हुए कहा। वह वाह महक, ये कितनी खूबसूरत ड्रेस है। तुम्हें पता है ये किसका आर्टिकल है? और ये उसका लेटेस्ट पीस है। जानती हो, मैंने इसे हासिल करने के लिए बहुत कोशिश की। मेरा दिल था ये ड्रेस पहनने का आज के फंक्शन में। मैंने उस आर्टिस्ट से कांटेक्ट भी किया था। पता है उसने क्या कहा? सुंदस, उसने इस फेरी टेल फ्रॉक को देखते हुए कहा। हाँ बताओ, क्या कहा? क्योंकि जब तक तुम बताओगी नहीं तुम्हारा तो खाना भी हजम नहीं होगा, अबीहा ने कहा। कहती है सॉरी मैम, इसकी एक ही कापी थी जिसे एक सर ने मेरी कीमत से 5 गुना कीमत देकर ख़रीद लिया है। सुंदस ने बड़े स्टाइल से इसकी नकल उतारते हुए बताना शुरू किया। तो इसमें हैरानी की क्या बात है? अबीहा ने मुंह बनाते हुए कहा। है ना, पता है जब मैंने इसे कहा था कि मैं भी इतनी ही रकम दे दूंगी, मुझे सेम इसी तरह की ड्रेस बना दें, तो पता है आगे से उसने क्या कहा? कहने लगी सॉरी मैम, इन सर ने मुझसे एक कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर लिए हैं कि मैं इसकी कापी नहीं बनाऊंगी, और जिस दिन मैंने इसकी कापी बनाई वो मुझ पर लीगल एक्शन लेंगे। हैरत की बात है, सुंदस ने बड़े ड्रामेटिक अंदाज में सारी बात बताई। इसमें हैरानी की क्या बात है? जीजू को अपिया से मोहब्बत ही इतनी हो गई है कि उनका दिल करता है कि जो ड्रेस अपिया पहने वो किसी और के पास ना हो। पास खड़ी मीरब ने चहकते हुए कहा। देखें अपिया, इसमें एक और बक्स भी है। अब के आखिर ने इस कार्टन में से एक बक्स निकालकर महक को दिया। बच्चे ऐसी बातें नहीं करते, बुरी बात है। चलो आप लोग जाकर बाहर खेलो। सुंदस, तुमने अबीहा ने समझदारी दिखाते छोटे तीनों बच्चों को बाहर भेजा
और साथ ही सुंदस को भी डपटा, जो कुछ भी कहीं भी कह देती थी। महक ने बक्स खोला तो उसमें से एक कार्ड खूबसूरत कार्ड निकला। महक ने उसे खोलते जूं ही पढ़ना शुरू किया। छोड़ महक, बाद में पढ़ लेना, टाइम थोड़ा है और काम बहुत ज़्यादा। तू यहाँ बैठ, पार्लर भी नहीं गई? मैं तेरे चेहरे का थोड़ा बहुत मेकओवर कर दूँ। सुंदस ने महक के हाथ से कार्ड और बक्स लेते साइड ड्रार में रखते महक को सोफे पर बैठने का कहा। अरे सुंदस, देखने तो देख क्या लिखा है और किसने भेजा है। महक की मुतजस्सिस तबीयत ये मानने को तैयार नहीं थी कि ये सब उसके होने वाले मंगेतर ने भेजा है। अरे कहा ना जीजू ने ही भेजा है तो फिर। सुंदस ने अपने ड्रेसिंग टेबल की तरफ बढ़ते कहा और फिर उसमें से अपनी कुछ फेशियल किट्स निकालते महक की तरफ बढ़ी। नो सुंदस, ये सब नहीं। महक जो अपनी टैडी को गोद में रखे अभी इसी इन्वेलप के बारे में सोच रही थी कि सुंदस के हाथ में फेशियल किट देखते बोलते हुए अपने टैडी को अपने चेहरे के आगे करते खुद को छुपाने की कोशिश करने लगी। देख महक, आज तो तू जो चाहे कर ले, लेकिन आज तो मैं तुझे रेडी करके ही रहूँगी। आज तो तुझे तैयार होना ही पड़ेगा। इतना तो जीजू का हक बनता है ना कि तू उनके लिए तैयार हो। सुंदस ने उसकी एक ना सुनते कहा था। हाँ वाकई महक, आज तो तुम्हारी मंगनी, आज तो तुम्हें तैयार होना चाहिए। अबीहा ने भी सुंदस का साथ दिया था। हम लोग देखते हैं ये कैसे तैयार नहीं होती। बाहर से आती महक के दोस्तों में से सांवरी ने कहा। अरे तुम लोग आ गई, आओ आओ। अबीहा ने मुस्कुराते हुए उनका वेलकम किया था। कोई ज़रूरत नहीं, निकलो यहाँ से, दफ़ा हो जाओ, तुम सब की सब सुबह का बुलाया हुआ था और अब आ रही हो। महक ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा। सॉरी यार, वो कुछ मसला हो गया था, सांवरी ने कहना शुरू किया तो साथ खड़ी लाइबा ने उसे कोहनी मारते खामोश करवाया। अरे यार, वो काम जो तूने हमारे ज़िम्मे लगाया हुआ था उसी में बिजी थी, मिन्हा ने बात को बदलते हुए कहा। अच्छा, किसी के घर वाले माने भी हैं या नहीं? महक ने फिर से टैडी को गोद में रखते हुए पूछा था। बताते हैं, लेकिन पहले तो तू ये सब लगवा और रेडी हो जा, रूमी से कहते उसकी ड्रेस की तरफ बढ़ी। अरे वाह, बड़ी ज़बरदस्त ड्रेस है, जीजू की पसंद को दाद देनी चाहिए। सब ने महक की ड्रेस को रश्क भरी निगाहों से देखते हुए एक साथ कहा था। हाँ, ये तो बात सच कही, आखिरकार इसने हमारी महक को पसंद किया है और ये भी कोई आम तो नहीं है। सुंदस ने महक को मस्का लगाने की कोशिश करते हुए कहा। फिर उसने क्रीम निकालते महक का फेशियल स्टार्ट किया। नहीं सुंदस प्लीज़, इन सब से एलर्जी हो जाएगी, तुम मुझे सिर्फ एक मास्क लगा दो बस, महक ने मिन्नत भरे लहजे में कहा तो सुंदस ने एक फेस पैक निकालते जो हर्बल था और एंटी एलर्जिक भी, जो उसे डॉक्टर ने बताया था, बस वही निकालते महक के चेहरे पर लगाया, जिसे वो अपने मोबाइल का कैमरा निकालते देखकर मुंह बनाने लगी। देख महक, इससे तुझे एलर्जी नहीं होगी और ये मुंह के जाविये बिगाड़ना बंद कर वरना रिंकल्स बनने लगेंगे, सुंदस ने उसे डराते हुए कहा, और उसे सिर्फ थोड़ी देर के लिए बर्दाश्त कर ले, पता नहीं तेरा क्या बनेगा। लड़कियां तो मेकअप और कॉस्मेटिक्स के लिए पागल हो रही होती हैं और एक तू है कि, सांवरी ने हैरानगी से कहा था। होती होंगी वो जिन्हें इन चीज़ों की ज़रूरत है, मुझे नहीं, क्योंकि मेरे बाबा कहते हैं कि मेरी बेटी को अल्लाह ताला ने से सारा मेकअप अर्श से करके इस दुनिया में भेजा है, मुझे किसी मेकअप की ज़रूरत नहीं, महक ने इतराते हुए जवाब दिया था। हाँ भाई, ये बात तो महक ने ठीक कही है और मैं इस बात से मुत्तफिक हूँ। अब के जवाब अरीबा की तरफ से आया था। वैसे महक, सच में तेरी किस्मत बहुत अच्छी है, तू बहुत खुशकिस्मत है, अल्लाह ने खूबसूरती भी कमाल की दी और किस्मत भी। धानी ने भी महक की किस्मत पर रश्क करते हुए कहा। ये बात तो तुमने ठीक कही, तभी तो देखना सुंदस से पहले इसका रिश्ता पक्का हो गया। दानिया ने बात करते महक की दुखती रग पे हाथ रख दिया था। धानी तो सुधर जा, देखें मेरे लिए इससे भी अच्छा प्रपोजल आएगा, ऐसा कि तुम सबकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। महक ने गुस्से से कुछ कहने के लिए लब वाह किए ही थे कि सुंदस, जो आईने के सामने खड़ी अपने चेहरे पर फेशियल पे चिपका रही थी, महक की आंखों में गुस्सा देखते फ़ौरन से पहले बोलते दानिया को डपट गई, जो बिना सोचे समझे कहीं भी कुछ भी बोलकर हमेशा महक से डांट खाती थी। कुछ देर बाद, देख सुंदस, इसे जल्दी से मेरे चेहरे से उतार ले, मुझे इचिंग हो रही है, महक ने अपने चेहरे पर लगे पैच को खुरचते हुए कहा। एक तो ये लड़की ना, मजाल है कि सुकून से कुछ करवा ले। अबीहा, जो अभी तक चेहरे पर पैच लगाए आंखें बंद किए सोफे के साथ टेक लगाए बैठी थी, अपनी आंखों से खीरे के टुकड़े उठाते झिंझलाते हुए बोली, बीहू की बच्ची, उतार इसे वरना जान से जाएगी, महक ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा। अल्लाह महक, देख कितना निखार आ गया है इससे तेरे चेहरे पे, और देख कैसे मुलायम हो गई है तेरी स्किन, सच में। अबीहा ने महक के चेहरे से मास्क उतारते उसके गाल पकड़ते खींचते हुए कहा। बीहू की बच्ची, छोड़ मेरे गाल, वो पहले ही बहुत सॉफ्ट हैं, इसका कोई कमाल नहीं है।
दर्द कर दिया ख्वाह मख्वाह में। महक ने अबीहा को डपटते हुए उससे अपने गाल छुड़वाने की कोशिश करते कहा, अभी दर्द कहाँ, अभी तो दर्द होगा जब जीजू तेरे गालों पर दांत गाड़ेंगे, तब कहियो। हाय अल्लाह जी, छोड़े ना, बहुत दर्द हो रहा है, दानिया ने गंभीर लहजे में शरारत से कहते सामरी को आंख विंक की। मैं तेरी जान ले लूँगी दानी की बच्ची, महक चिल्लाते हुए उसकी तरफ बढ़ी। तो ले लेना मेरी जान, तुझे रोका किसने है, दानिया इतना कहते उससे दूर भागी। तू रुक दानू, तू तो आज गई मेरे हाथों। महक उसके पीछे और वो उसके आगे भागी। अरे रुक जाओ तुम दोनों, शादी की उम्र हो गई है और हरकतें आज भी बच्चों वाली। कमरे में दाखिल होती रोशना बेगम ने उन्हें डपटते हुए रोका। अरे वाह, रोशना बेगम बड़ी पटाखा लग रही हैं, एक किस तो दे दें। महक माँ की आवाज़ सुनते रुक कर उन्हें देखते हुए शरारत से बोलते उन्हें आँख विंग करते, उनका चेहरा दोनों हाथों में थामते उनके गाल पर प्यार करते हुए बोली, शर्म कर, माँ का नाम पुकार रही है, तू कब सुधरेगी महक। रोशना बेगम ने उसके हाथ पर चपत लगाते मसनूई गुस्से से डपटते हुए कहा, मम्मा ये मेरे नहीं, ये तो बाबा जानी के डायलॉग हैं। महक ने उन्हें दोबारा से आँख विंग करते कहा तो रोशना बेगम का चेहरा लाल सुर्ख हुआ था। हाय ये ब्लशिंग, कसम से अगर बाबा जानी यहाँ होते ना तो बिना हमारा लिहाज किए मुँह चूम लेते आपका। महक ने फिर से बेबाक बात करते रोशना बेगम का लाल सुर्ख चेहरा और लाल कर दिया था। बेशर्म बहुत हो गई हो महक, मार खाओगी मुझसे। रोशना बेगम ने हाथ उठाते कहा तो महक हमेशा की तरह अपनी आंखें ज़ोर से मीच गई। रोशना बेगम के चेहरे की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। वैसे आपके शोहरे नामदार किधर हैं, सुबह से नज़र नहीं आए। महक ने जब अपने गाल पर हाथ ना लगते महसूस करते पहले अपनी एक आंख ज़रा सी वाक करते देखा तो रोशना बेगम उसे मुस्कुराते हुए देख रही थी। महक ने बड़े राजदाराना अंदाज में रोशना बेगम के कान में सरगोशी करते हुए पूछा, और कहाँ होंगे वो, बस तेरी मंगनी की तैयारी में मसरूफ़ हैं, और कहाँ होना है। मैं इन्हें देखती हूँ फारग हुए हैं कि नहीं, इन्हें भी रेडी होने का कहना है और अम्मा जान को भी कपड़े निकाल कर देने हैं। मैं अकेली जान और इतने ढेर सारे काम, तुम लोग तो कम अज़ कम जल्दी कर लो, रेडी हो जाओ, इससे भी जल्दी से रेडी करो, मेहमान आने वाले हैं। रोशना बेगम ने फिक्रमंदी से कहा, मम्मा बाबा को देखें, इन्हें कपड़े निकाल कर दें, दादों को कपड़े मैं दे आती हूँ निकाल कर। अबीहा इतना कहते बाहर निकली। मम्मा सच में आज आप बहुत प्यारी लग रही हैं, महक ठीक कह रही थी, अबीहा ने निकलते हुए रोशना बेगम के गाल चूमते हुए कहा था। बेटियों के मुंह से अपनी तारीफ सुनते रोशना बेगम की मुस्कुराहट गहरी हुई तो उनके गालों में पड़ने वाले डिंपल जो बिल्कुल महक की तरह थे वाज़िया हुए थे। रोशना बेगम इस वक्त लाइट पीच कलर की ड्रेस में, जिस पर चिकनकारी का काम बड़ी नफासत से किया गया था और इसके दुपट्टे के चारों तरफ चिकनकारी का बॉर्डर बना था। दूधिया सफ़ेद रंगत पे मेकअप के नाम पर सिर्फ होंठों पे हल्का सा ग्लोज इनकी खूबसूरती को चार चांद लगा गया था। उस पर इनके चेहरे पर खिलता गुलाल जो हमेशा शर्माने से आता था इन्हें और खूबसूरत बना रहा था। पागल कहीं की, चलो अब जल्दी से रेडी हो जाओ और मुझे घूरना बंद करो। दानिया, रबिया, सांवरी, जल्दी से रेडी करो इसे, शाबाश। ये ना माने तो ज़बरदस्ती, पहले ही पार्लर ना जाने की ज़िद ने मुझे बहुत गुस्सा दिलाया है। महक अब और गुस्सा मत दिला, जल्दी से रेडी हो जा। ये दुनिया की वो वाहिद लड़की होगी जो अपनी मंगनी वाले दिन भी अपनी माँ से डांट खा रही थी। हजरात, ये वाक़या तारीख में लिखवा दिया जाए। दानिया ने फिर से बिना सोचे समझे बोल कर महक का चेहरा गुस्से से लाल किया था। अगले आधे घंटे में रेडी मिलो मुझे, मैं तुम्हारे बाबा को देख लूँ ज़रा। रोशना बेगम हकीमाना लहजे में बोलते बाहर चली गई। महक जल्दी से ड्रेसिंग रूम में घुस, वरना हम तेरी इज़्ज़त यहीं उतार देंगे। दानिया ने महक को ड्रेसिंग रूम की तरफ धकेलते हुए कहा तो सांवरी उसकी ड्रेस उठाते ड्रेसिंग रूम की तरफ पड़ी। अरे मेरी इज़्ज़त उतारने वाला इस दुनिया में कोई पैदा ही नहीं हुआ, तुझे ना मेरी इज़्ज़त उतारने के लिए 100 बार मर कर पैदा होना पड़ेगा। महक ने शरारती लहजे में कहते सांवरी से अपनी ड्रेस पकड़ी और ड्रेसिंग रूम में घुस गई। अल्लाह करे महक तुझे ज़माने भर की खुशियाँ मिलें, वरना मुझे तो तेरी बातों से डर लग रहा है कि कहीं कुछ बुरा ना हो जाए। महक जब ड्रेस पहनकर बाहर निकली तो उसकी फ़्राक की ज़िप बंद करते सांवरी ने दिल से दुआ देने के साथ साथ डरते हुए दिल की कैफियत भी बताई। क्या कुछ हुआ है सांवरी? महक ने सांवरी के चेहरे के बदलते रंग देखकर पूछा। नहीं तो कुछ भी नहीं हुआ, सांवरी ने गड़बड़ाते हुए कहा। तुझे मेरी कसम लगे सांवरी, सच बता क्या हुआ है? महक ने सीधे होते उसका हाथ पकड़ कर अपने साथ पर रखते हुए उसे अपनी कसम देकर पूछा।
تو یہاں بیٹھ مہک اور جلدی سے ریڈی ہو جا، تیری منگنی کے بعد سب بتا دوں گی۔ سانوری نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے سامنے صوفے پر بٹھاتے ہوئے کہا اور نیچے جھکتے اس کے پاؤں میں کسی کی محبت کی بیڑیاں یعنی پائلیں پہنائی، اور سندس نے اس کے چہرے پر ہلکا گلابی میک اپ کرتے ہونٹوں پر گہرے لال رنگ کی لپسٹک لگائی تھی۔ ابیحا نے اس کے سر پر دوپٹہ سیٹ کیا تھا۔ سانوری، تو مجھے ابھی بتائے گی کہ کیا ہوا ہے، ورنہ تیری قسم میں یہ منگنی نہیں کروں گی، مہک غصے سے چلاتے ہوئے بولی تو سانوری نے نم آنکھوں سے مہک کی ہیزل گرین آنکھوں میں دیکھا، جو کہ اس وقت غصے سے لال انگارہ ہو کر اور بڑی اور بھی دلکش ہو رہی تھی۔ ہیزل گرین آنکھوں میں غصے سے بڑھتی ہوئی سرخی انہیں اور بھی دلکش بنا رہی تھی۔ سندس نے فوراً سے اس کی خوبصورت آنکھوں کو موبائل کے کیمرے میں محفوظ کیا تھا۔ جلدی بول سانوری۔ مہک سانوری کی خاموشی پر غصے سے دھاڑی تھی۔ وہ عادل چودھری اور دانیال چودھری کا کسی نے قتل کر دیا ہے، ان کے تمام ساتھیوں کا بھی۔ سانوری نے رک کر آہستہ آہستہ آواز میں کہا۔ لے، اتنی سی بات؟ میں سمجھی پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، میری سانوری پر کون سی قیامت ٹوٹ پڑی ہے، مہک نے ریلیکس انداز میں کہا۔ مہک، تیرے لیے یہ اتنی سی بات ہے؟ دانیہ نے حیرت سے پوچھا تھا۔ اچھا ہوا جو کسی نے قتل کر دیا، اور اس سالے کو، ورنہ آج نہیں تو کل اس نے میرے ہاتھوں قتل ہو ہی جانا تھا۔ حرکتیں ہی اس کی ایسی تھیں۔ مہک نے سندس سے پکڑتے ہوئے کسی کے نام کی ہتھکڑی اپنی نازک کلائی پر پہنی تھی۔ پریشانی کی وجہ یہ ہے مہک کہ اسے پرسوں ہی قتل کر دیا گیا تھا، ٹھیک ہمارے وہاں سے نکلنے کے بعد۔ اور پریشانی کی یہ بات ہے کہ اسے اور اس کے ساتھیوں کو قتل کر کے تیرے ہی فارم ہاؤس میں تیرے ہی شیروں کے آگے ڈال دیا گیا تھا۔ پریشانی کی بات یہ ہے کہ کل وہ کتا کمینہ انسپکٹر رشید اپنے ساتھ کئی پولیس کی گاڑیاں لے کر تیرے فارم ہاؤس پہنچ کر ہمارے بارے میں تفتیش کر رہا تھا اور تیرے بارے میں بہت کچھ غلط کہہ رہا تھا۔ کیا تجھے؟ سانوری روتے چلاتے ہوئے مہک کو سب بتا رہی تھی۔ مہک سب بھولتے بھاگنے کے انداز میں کمرے کے دروازے کی طرف بڑھی۔ سب لڑکیوں نے اسے روکنے کی کوشش کی، لیکن وہ سب کو رونتے کمرے سے باہر نکل کر بھاگتے ہوئے سیڑھیاں اترتے چلاتے ہوئے آلیان چودھری کو پکار رہی تھی، لیکن اپنے سامنے موجود نامعلوم افراد کو دیکھتے وہیں رک گئی تھی۔ سامنے بیٹھے ان وجودوں کی نظر جوں ہی مہک پر پڑی تو وہ پلکیں جھپکنا بھول گئے تھے، ان کی دھڑکنیں معمول سے زیادہ تیز ہوئی تھیں۔ وہ ایک ٹک آس پاس سے بے خبر اسے دیکھ رہے تھے۔ سکندر انکل، آپ اور ہمارے غریب خانے پر خیریت تو تھی جو آپ نے اس غریب کی حویلی کو رونق بخشی۔ آلیان چودھری جب حویلی پہنچے تو ان کے ملازم نے کچھ مہمانوں کی آمد کا بتاتے انہیں حویلی کے مہمان خانے کی طرف بھیجا۔ آلیان چودھری مہمان خانے میں داخل ہوتے سکندر خان اور ان کی بیوی اور پوتے کے ساتھ دیکھتے بڑے اتفاق سے ملتے انہیں بٹھا کر ان کے سامنے بیٹھتے استفسار کرنے لگے۔ ان کے پوچھنے پر سکندر خان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیسے بات کا آغاز کریں، اور حویلی میں داخل ہوتے وہ حویلی کی سج دج بھی تو دیکھ چکے تھے۔ کہیں انہوں نے پہنچنے میں دیر تو نہیں کر دی، کہیں ان کے پوتے کی محبت کسی اور کے نام تو نہیں ہو گئی۔ سکندر خاموش بیٹھے سوچتے رہے، لیکن بولے کچھ نہیں۔ وہ یہاں آ تو گئے تھے، لیکن اب سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آلیان چودھری سے کس طرح بات کریں، ان سے ان کی بیٹی کیسے مانگیں۔ گھر پر آریان خان اور بھابھی ٹھیک ہیں؟ آلیان چودھری نے سکندر خان کو خاموش بیٹھے دیکھ کر اگلا سوال کیا تھا۔ ہاں مڑا، اس کو کیا ہونا ہے، ٹھیک ہے وہ بالکل، تم جانتا ہے کہ جب تک اس کا بزنس ٹھیک ہے تب تک وہ بھی ٹھیک ہے، اس کا تو جینا مرنا بس بزنس اور پیسہ ہی ہے، اس کا خاطر وہ سب کچھ داؤ پر لگا سکتا ہے، پھر چاہے وہ اس کا سگا اولاد ہی کیوں نہ ہو۔ سکندر خان جو پہلے ہی کنفیوز سے تھے، آلیان چودھری کے نارمل انداز پر بات کرنے پر ہمیشہ کی طرح اپنے ازلی رویے کو اپناتے اپنے ہی بیٹے کے خلاف بولنے لگے تھے۔ اب انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ آلیان چودھری کو کیسے منانا ہے۔ وہ جب بھی ایک دوسرے سے ملتے تھے تو سکندر خان ہمیشہ آلیان چودھری سے آریان خانزادہ کے خلاف باتیں کرتے تھے، اور آلیان چودھری ہمیشہ کہہ لگاتے ان کے ساتھ مل کر آریان خان کے خلاف بولتے تھے۔ عجیب ٹام اینڈ جیری کی جیسی کہانی تھی آریان خانزادہ اور آلیان چودھری کی۔ وہ دونوں کبھی کسی زمانے میں جگری دوست ہوا کرتے تھے، لیکن بزنس میں ہی کچھ انبن ہونے کی وجہ سے دونوں میں ناراضگی ہو گئی تھی، اور یہ ناراضگی آہستہ آہستہ دشمنی میں بدلتی چلی گئی۔ دونوں کو احساس تک نہ ہوا، لیکن گھر کی عورتیں ان دونوں کی دوستی سے بالکل انجان تھیں، کیونکہ خان لوگ اپنے بزنس کے معاملات گھروں پر ڈسکس نہیں کیا کرتے تھے۔ یہ تو بعد میں جب دور مارٹ ہوا تھا تو آریان خانزادہ نے رانیہ خانم کو اپنے ساتھ بزنس پارٹیوں میں لے جانے لگے،
اور آہستہ آہستہ انہیں بھی اپنے بزنس کے بارے میں بتانے لگے تھے۔ جنکو خان اور تاہیانگ خان بھی ان دونوں کی دوستی سے انجان تھے۔ انہوں نے بھی ان دونوں کو جب بھی دیکھا تھا ایک دوسرے کے بزنس ارائیول کی طرح ہی دیکھا تھا، لیکن سکندر خان زادہ اور آلیان چودھری جب بھی ایک دوسرے سے ملتے تھے تو یوں ہی فرینک ہو کر کھلے دل سے ملتے تھے، دلوں میں کبھی بھی کوئی بھی بغض رکھے بنا۔ آج بھی وہ ایک دوسرے سے فرینک ہونا سٹارٹ کرتے جنکو خان کے ساتھ ساتھ روزینہ خانم اور پلوشا خانم کو بھی حیران کر گئے تھے۔ چھوڑیں انکل، اسے آپ جانتے تو ہیں، ایسا ہی ہے شروع سے۔ آج بتائیں میرے غریب خانے پر کیسے آنا ہوا، اور کیا اسے پتہ ہے کیسے آنے دیا اس نے؟ آلیان چودھری نے ایک ساتھ کئی سوال کیے تھے۔ اسے پتہ ہو یا نہ ہو مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور میں اسے بتانے کا پابند بھی نہیں ہوں، سکندر خان نے اتراتے ہوئے کہا تھا۔ سیریسلی داجان؟ جنگکوک نے اتنا کہتے اپنے وہاں پر موجود ہونے کا احساس دلایا تھا۔ اور بھائی برخودار، تم بتاؤ کیا کر رہے ہو آج کل، اور وہ تمہارا جگری یار کدھر ہے؟ تم آج کل اکیلے کیسے؟ آلیان چودھری نے جنگکوک خان کو دیکھتے اس سے پوچھا تھا۔ جنگکوک خان جو اس وقت بلیک کلر کی پینٹ شرٹ کے اوپر بلیک ہی کلر کی لیدر کی جیکٹ پہنے ہوئے تھا، بلیک کلر میں اس کا سفید رنگ اور بھی وجیح اور پرکشش لگ رہا تھا۔ اسے دیکھتے، اس کی وجیح پرسنالٹی دیکھتے آلیان چودھری بہت مرعوب ہوئے تھے۔ جی انکل، میں اس وقت بی ایس سی کے فائنل ایئر میں ہوں، اور اگلے سال انشاءاللہ پی ایچ ڈی اور اسپیشلائزیشن کے لیے انگلینڈ جانے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ جنگکوک خان، جس سے تاہیانگ خان ہر پل رابطے میں تھا، اس سے ہر موومنٹ کی اطلاع لے رہا تھا، حویلی کے اندر انٹر ہوتے تاہیانگ خان اسے ویڈیو کال پر جوائن رہنے کا کہتے اس سے میسیجز پر سوال کر رہا تھا، اور جنگکوک خان جواب میں کبھی میسیج کر رہا تھا تو کبھی موبائل ادھر ادھر گھماتے حویلی کے تمام مناظر دکھا رہا تھا۔ آلیان چودھری کے سوال پر نارمل انداز میں جواب دیتے بولا، اور انکل آپ کا چھوٹا خان وہ کیا کر رہا ہے؟ آلیان چودھری نے تاہیانگ خان کے بارے میں سوال کیا۔ آلیان چودھری کے منہ سے اپنا نام سنتے تاہیانگ خان زادہ کا دل زوروں سے دھڑکا تھا۔ ہاں، وہ تو شہزادہ بچہ ہے ہمارا، آلیان شیر ہے، شیر۔ وہ اپنا باپ کا طرح بالکل بھی نہیں ہے، اس سے بہت الگ سلجھا ہوا ہے، بڑا نیک بچہ ہے ہمارا۔ وہ بھی منجلے خان کی طرح یہی پڑھ رہا ہے جو جنگکوک خان پڑھ رہا ہے، اور اس کا ارادہ بھی اب یہاں سے باہر جانے کا ہے۔ سکندر خان زادہ اب تاہیانگ خان زادہ کی تعریفوں کے بل باندھتے سچ جھوٹ مکس کرتے بولے تھے۔ اچھا، ویسے حیرت ہے کہ وہ اس پر نہیں گیا، ورنہ میں نے تو سنا ہے کہ بیٹے اپنے باپ پر ہی جاتے ہیں۔ ویسے اچھی بات ہے جو بھی اس پر نہیں گیا، آلیان چودھری نے حیرانی سے کہا۔ اتنے میں روشنا بیگم ناشتے کی ٹرے لیتے مہمان خانے میں داخل ہوتے سب کو مسکراتے ہوئے سلام کرتے انہیں ناشتہ پیش کرنے لگی تو روزینہ خانم نے مسکراتے ہوئے چائے کا کپ پکڑا۔ ماں جی یہ بھی لینا، روشنا بیگم نے کباب کی پلیٹ ان کے آگے کرتے ہوئے کہا۔ شکریہ بیٹے، جیتی رہو، خوش رہو۔ جی، روشنا بیگم نے مسکراتے ہوئے کہتے آلیان چودھری کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا، جیسے ان کا تعارف پوچھنا چاہ رہی ہوں۔ ہاں بیگم، ان سے ملیں، یہ سکندر خان زادہ اور ان کی بیوی روزینہ خانم ہیں، آریان خان زادہ کے والد اور والدہ، اور ہمارے بہت گہرے دوست بھی۔ اور انکل، یہ ہیں آپ کی بہو، میری شریک حیات مسز روشنا آلیان چودھری۔ آلیان چودھری نے بہت تفصیل سے تعارف کروایا تو جنگکوک خان کے ساتھ ساتھ فون کی دوسری سائیڈ تاہیانگ خان زادہ پر بھی حیرت کے پہاڑ ٹوٹے تھے۔ یہ دشمنی اور دوستی کا کھیل ان کی سمجھ سے بالا تر تھا۔ جیتا رہو بہو، آلیان تمہارا بیوی اور ہمارا بہو بہت خوبصورت ہے اور بہت سلجھا ہوا بھی، بالکل ہمارا رانیہ بہو کی طرح۔ سکندر خان زادہ نے روشنا چودھری کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، دعائیں دیتے کہا۔ مجھے آپ کی یہ بات بہت پسند ہے انکل کہ آپ ہر کسی کی تعریف کھل کر کرتے ہیں۔ آلیان چودھری نے بھی روشنا چودھری کے ہاتھ سے چائے کا کپ پکڑتے ہوئے کہا تھا۔ مسکراتے ہوئے روشنا چودھری کی طرف دیکھتے آلیان چودھری کا دل زوروں سے دھڑکا تھا، جو ان کے سامنے تیار کھڑی ان کے ضبط کو آزما رہی تھی۔ اور بتا آلیان، کیا آج کوئی خاص فنکشن ہے گھر میں کیا، جو اتنا سج دج کروا رکھا ہے؟ سکندر خان نے اپنے دل میں اٹھتے سوال کو پوچھ ہی لیا، جو انہیں کہیں چین نہیں لینے دے رہا تھا۔ جی انکل، آپ کی پوتی کی منگنی کی تقریب ہے آج،
بہت اچھا ہوا جو آپ لوگ آ گئے، پہلے تو میں نے سوچا تھا کہ آپ کو انوائٹ کروں، پھر اس کھڑوس کا سوچتے خاموش ہو گیا، لیکن ابیہا کی شادی پر ضرور آپ کو آنا ہوگا، پھر چاہے وہ مانے یا نہ مانے۔ آلیان چودھری نے پہلے سے جواب دیتے سکندر خان کے ساتھ ساتھ سب کو پریشان کر دیا، لیکن ساتھ ہی اگلے پل ابیہا کا نام بتاتے ان کی پریشانی ختم بھی کر دی تھی۔ ابیہا کا نام سنتے تاہیانگ خانزادہ، جنگکوک خانزادہ کے ساتھ ساتھ سکندر خانزادہ اور روزینہ خانم نے بھی سکھ کا سانس اندر کھینچا تھا۔ تو یہ ابیہا بٹیا کا منگنی کی تقریب کے لیے تیاری ہو رہا ہے۔ بھائی آلیان، بہت بہت مبارک ہو تم کو۔ سکندر خان خوش ہوتے ہوئے بولے، نہیں انکل، یہ تو اس سے پہلے کہ آلیان چودھری انہیں سچ بتاتے، باہر سے مہک کی اونچی آواز سنتے وہ پریشان ہوتے روشنا بیگم کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے تھے۔ روشنا بیگم نے کندھے جھکاتے نہ میں سر ہلایا تھا۔ بابا، رمضان چچا، بابا کدھر ہیں؟ مہک کی آواز مہمان خانے کے قریب سے آ رہی تھی۔ بٹیا وہ مہمان خانے میں ہیں، ان کے کچھ دوست۔ ابھی رمضان چچا کی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ مہک انہیں اگنور کرتے مہمان خانے میں داخل ہوئی، لیکن سامنے موجود انجان وجودوں کو دیکھتے خاموش ہو کر آلیان چودھری اور روشنا چودھری کو سوالیہ نظروں سے دیکھتے اشارہ کرتے پوچھنے لگی، گویا کہ جاننا چاہتی ہو کہ یہ ہستیاں کون ہیں۔ بابا جانی، ہمیں آپ سے بات کرنی ہے، پلیز۔ مہک کی خوبصورت آواز سنتے جنگکوک خانزادہ نے موبائل سے نظریں ہٹاتے آواز کی سمت دیکھا۔ یہ آواز کسی کے کانوں میں میٹھا رس گھولنے لگی تو دل دھڑکنا بھول گیا۔ وہ خوبصورتی کا اعلیٰ شاہکار جو اچھوں کا ایمان ڈگمگا سکتی تھی، وہ جنگکوک خانزادہ کا بھی ایمان ڈگمگا گئی تھی۔ سامنے کھڑی لڑکی جو وائٹ کلر کی باربی ٹیل فراک میں 7 ڈائمنڈ کی جویلری پہنے، پاؤں میں پائل پہنے اور چہرے پر ہلکا سا میک اپ لگائے جو کہ سندس اسے زبردستی لگا چکی تھی، ہونٹوں پر گہرے لال رنگ کی لپسٹک لگائے، اپنے گولڈن براؤن بال پیچھے سے کھلے چھوڑے جو گھٹنوں سے بھی نیچے جا رہے تھے اور کچھ آگے سے کاٹ کر چھوٹے کیے، بالکل آسمان سے اتری ہوئی کوئی حور لگ رہی تھی۔ اس کی دودھیا بے داغ سفید رنگت ہلکا پنکی لک دیتے اور حسین لگ رہی تھی۔ تیز بھاگنے سے اس کی سانسیں پھولی تو وہ تیز سانسیں لے رہی تھی۔ اس کا تیز سانسیں لیتا وجود جنگکوک خانزادہ کے ساتھ ساتھ تاہیانگ خانزادہ کے وجود میں بھی آگ کے شعلے دہکا گیا تھا۔ وہ یوں ہی کبھی بھی کسی کے بھی سامنے اپنا دوآتشہ روپ لے کر آ جاتی تھی، اور یہی بات تاہیانگ خانزادہ کے اندر سلگتی آگ کو اور بھڑکا گئی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ موبائل سے باہر نکل کر اسے وہاں سے غائب کرتے اپنے حصار میں چھپا لے، جہاں سے کوئی بھی اسے دیکھ نہ سکے۔ کیسا تھا اس کا دل، یہ کیسی تمنا تھی، یہ کیسی آتش عشق بڑھ رہی تھی اس کے وجود میں جو سب جلا کر راکھ کر دینا چاہتی تھی۔ پہلے اس کی یہ خواہش تھی کہ وہ سامنے آئے تو جنگکوک خانزادہ ویڈیو کال پر اسے دکھا دے، وہ اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے تڑپ رہا تھا، لیکن اب جب کہ وہ سامنے آ گئی تھی تو اس کے وجود پر اپنے بھائی کی نظر بھی تاہیانگ خانزادہ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ جنگکوک خانزادہ ایک دم ساکت کھڑا اس حسن کے شاہکار کو مبہوت ہو کر دیکھ رہا تھا۔ وہ یہ تک بھول گیا تھا کہ تاہیانگ خانزادہ ابھی بھی ویڈیو کال پر موجود ہے، جو اسے غصے سے گھورتے ہوئے اشارے کر رہا تھا۔ موبائل فون کا رخ تھوڑا نیچے کی جانب تھا، جس کی وجہ سے تاہیانگ مہک کا چہرہ نہیں دیکھ سکا تھا۔ اگر وہ اس کے لپسٹک سے سجے لال ہونٹ دیکھ لیتا تو فوراً سے پہلے وہاں پہنچ کر انہیں اچھی خاصی سزا دیتا۔ یوں سب کے سامنے آنے کی گستاخی کی۔ سکندر خانزادہ اور روزینہ خانم اور پلوشہ خانم بھی اس کی خوبصورتی سے مبہوت ہوتے کھڑی ہوئیں۔ ان کے دل سے آواز نکلی کہ یہی مہک ہے، لیکن جنگکوک خانزادہ کے دل نے دعا کی کہ یہ مہک نہ ہو۔ آئیں میری جان، ان سے ملیے، یہ سکندر دادا ہیں اور یہ روزینہ دادی، یہ آریان انکل کے والد اور والدہ ہیں، اور یہ جی بیٹے یہ پلوشہ خانم ہیں، جنگکوک خانزادہ کی خالہ، یہاں ہی رہتی ہیں۔ آلیان چودھری نے سب کا تعارف کرواتے ہوئے کہا تو پلوشہ خانم سے انجان سوچنے لگے تو ان کے تعارف میں سکندر خانزادہ نے جواب دیا، اچھا، سوری، ہمیں معلوم نہیں تھا۔ اور یہ ہیں ان کے بڑے پوتے جنگکوک خانزادہ، اور انکل یہ ہیں ہماری جان، اپنے بابا کی شیرنی مہک آلیان چودھری۔ آلیان چودھری نے مہک کو ساتھ لگاتے ہوئے مسکراتے ہوئے مہک کا تعارف کروایا۔ جنگکوک خانزادہ ہوش میں آتے مہک کو سلام کر گیا، جس پر مہک نے جنگکوک خانزادہ کا نام سنتے ایک لمحے کے لیے اس کی طرف آنکھیں اٹھا کر دیکھا تھا۔ اس کی ہیزل گرین آنکھوں میں جنگکوک خانزادہ کا دل ڈوب کر ابھرا تھا، کیسی کشش تھی ان ہیزل گرین آنکھوں میں۔ لیکن اگلے لمحے آلیان چودھری کے منہ سے مہک کا نام سنتے جنگکوک خانزادہ کے اندر بہت کچھ ٹوٹ کر بکھرا تھا۔
پہلی دفعہ کوئی چہرہ ایسا نظر آیا تھا جسے دیکھتے جنکو خان زادہ کی دھڑکنیں منتشر ہوئی تھی، لیکن اس کا نام سنتے جنکو خان زادہ کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا تھا۔ اسے اس فضا سے گھٹن سی محسوس ہوئی تھی۔ کیسے جنکوک، کیسے تو تاہیانگ خان زادہ کی محبت کو کیسے یوں دیکھ سکتا ہے؟ اس کے اندر سے آتی آواز اسے اور بے چین کر گئی تھی۔ مجھے کہاں خبر تھی کہ یہ مہک بھابھی ہوں گی؟ اس نے اپنے آپ کو صفائی دینے کی کوشش کی۔ چل اب تو پتہ چل گیا نا، اب اس کے بارے میں سوچنا تو کیا، اس کی طرف دیکھنا بھی تیرے لیے گناہ ہے۔ اندر سے پھر سے اٹھتی آواز اسے وارن کر گئی تو وہ نظریں جھکا گیا اور خود کو سنبھالنے کی کوشش کرتے وہ اپنی گردن پر ہاتھ پھیرنے لگا کہ اس کے ہاتھ میں پکڑا موبائل پھر سے بج اٹھا۔ وہ خود کو سنبھالتے، سب کو ایکسکیوز کرتے موبائل فون پکڑے باہر کی جانب بڑھا اور کال پک کرتے بولا، کیا ہے بھی، کیوں پریشان کر رہا ہے؟ کیوں معاملہ بگاڑنے پر تلا ہوا ہے؟ عالیہ جنکو خان زادہ نے غصے سے جھنجھلاتے ہوئے تاہیانگ خان زادہ کو ڈپٹ دیا۔ پہلے تو مجھے یہ بتا، تو کہاں کھویا ہوا تھا اور کسے گھور رہا تھا کہ تجھے فون میں میں نہیں دکھائی دے رہا تھا؟ کب سے اشارے کر رہا تھا کہ کیمرہ تھوڑا اوپر کر تاکہ میں اس کا چہرہ دیکھ سکوں، اور فون پر چلا بھی رہا تھا، لیکن لگتا ہے کہ تو نے اسپیکر آف کیا ہوا تھا جس کی وجہ سے تجھ تک میری آواز نہیں پہنچ رہی تھی۔ تنگ آ کر میں نے کال کاٹتے دوبارہ کال ملائی ہے۔ سچ بتانا، کہیں تو بھی تو اسے ہی نہیں دیکھ؟ تاہیانگ نے غصے سے دھاڑتے ہوئے جنکو خان کو ڈانٹنے کے ساتھ ساتھ اس کی غائب دماغی کا بھی پوچھا تھا۔ شٹ اپ وی، جسٹ شٹ یور ماؤتھ۔ یہ تو کیسی باتیں کر رہا ہے؟ تیری محبت ہے وہ، تیری منظور نظر ہے، میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن ہاں ایک لمحے کے لیے میں اس کی خوبصورتی دیکھ کر دھنگ رہ گیا تھا۔ تو واقعی صحیح کہہ رہا تھا یار، وہ بہت فرصت سے بنایا ہے اسے بنانے والے نے۔ مجھے تو چھوڑ، دا جان اور بی جان کے ساتھ ساتھ خالہ بھی اسے دیکھ کر نظریں ہٹانا بھول گئی تھی، اتنی خوبصورت ہے وہ۔ جنکوک نے صفائی سے سب سچ بتاتے تاہیانگ کو اور تڑپا دیا تھا۔ اب اگر تو نے اس کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا تو قسم ہے مجھے اس کی، میں تیری آنکھیں نکال دوں گا کوکی۔ تاہیانگ خان زادہ جلتے ہوئے دھاڑ کر بولا تھا۔ ارے یار دھاڑ کیوں رہا ہے، ذرا آہستہ بول، بہرا نہیں ہوں میں، کان کے پردے ہلا کے رکھ دیے ہیں۔ جنکو خان زادہ اپنے کان میں انگلی مارتے ہوئے بولا، چل یہ گندی حرکت چھوڑ اور اب دفع ہو اور مجھے دکھا اس کا چہرہ، تاکہ میں بھی دیکھ سکوں کہ کیسی لگ رہی ہے میری بھیجی ہوئی چیزوں سے سج دج کر۔ تاہیانگ خان زادہ نے غصے سے گھراتے ہوئے جنکو خان زادہ کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ کیا یہ سب تو نے؟ مگر کیسے؟ جنکو خان زادہ نے حیرانی سے پوچھا۔ کب، کیوں، کیسے، یہ سب میں بعد میں بتاؤں گا، پہلے تو اندر جا، یہ نہ ہو کہ کہیں غائب ہی ہو جائے۔ تاہیانگ خان زادہ غصے سے گھراتے ہوئے بولا، ایسے نہیں، پہلے تھوڑا پیار سے ریکویسٹ کر، پھر اپنے غصے کی معافی مانگ اور پھر التجا کر، آخر محبوب کا دیدار ایسے تو نہیں ہو سکتا نا۔ جنکو خان زادہ نے تاہیانگ خان زادہ کی دکھتی رگ دبائی تھی۔ پلیز ہان، مان جانا، سوری بابا، معاف کر دے اور اب دیدار کروا دے اس کا۔ کیوں تڑپا رہا ہے تو مجھے؟ تاہیانگ خان زادہ نے منت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ ہوئی نا بات، اب آیا نا اونٹ میرے نیچے، جنکو خان زادہ نے تاہیانگ خان زادہ کو تپاتے ہوئے کہا۔ اچھا تو رک، میں بھی جاتا ہوں اندر، لیکن پلیز خاموش نہیں۔ ہاں، جنکو خان زادہ نے قدم اندر کی طرف بڑھائے۔ تاہیانگ خان زادہ کی دھڑکنوں نے پسلیوں سے سر ٹکرانا شروع کر دیا۔ ارے ذرا سنبھل جاؤ، تاہیانگ خان زادہ اپنے سینے کو جھکڑتے ہوئے بولا، لیکن دل کہاں ماننے والا تھا۔ جوں جوں جنکو خان زادہ کے قدم اندر کی جانب بڑھ رہے تھے، تاہیانگ خان زادہ کی دھڑکنیں بھی بڑھ رہی تھی۔ تو چلیں جی، آج کی ایپیسوڈ کا اختتام یہیں پر کرتے ہیں، اور پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کمنٹ بھی کیا کریں یار، آپ لوگوں کی رائے بہت اہمیت رکھتی ہے۔ آپ لوگوں کی طرف سے ملنے والا رسپانس حوصلہ دیتا ہے اور آگے لکھنے کی ہمت دیتا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ کی امان میں، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔